बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, नई दुनिया मीडिया के साथ मैं हूँ आपकी मेज़बान मलाइका हुसैन। दोस्तों, अल्लाह ताला अलीमुल हकीम है और यकीनन गैब का इल्म सिर्फ अल्लाह ताला के पास है। ये जो हम आपको आज बताने जा रहे हैं कि आपका आज का दिन कैसा रहेगा, ये सब सितारों की चाल के हिसाब से है। आज 17 अगस्त 2022 है, तो मैं गुजारिश करती हूँ पीर साहिब से कि इस हवाले से हमें मज़ीद बताएं। जी पीर साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह करे अल्लाह आपको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। अल्लाह करे आप सब ठीक ठाक हों। आमीन सुम्मा आमीन। पीर साहब, एरियस बुर्ज हमल के हवाले से बताइएगा। हमल हमें आज ये बताता है कि आज का दिन आपके लिए बहुत सारी खुशियाँ लाने वाला है, और आज आप जो प्लानिंग करेंगे, जो सफ़र के लिए प्लान करेंगे, उसमें आपको अल्लाह ताला कामयाबी देगा। आज के दिन आप कोई प्रॉपर्टी ख़रीदना चाहते हैं, ख़ास तौर पे वो स्टूडेंट जो बैरून मुल्क जाना चाहते हैं, उनके लिए आज का दिन बहुत अच्छा और बेहतर है। मैं आपको एडवाइस करूँगा कि आप जब घर से निकलें तो आप या अज़ीमो या गफ़ूरो या शुकूरो का विर्द करते हुए जाएं। अल्लाह आप पर अपना रहम करम और फजल फरमाए। आमीन। पीर साहब, टॉरस बुर्ज सोर के हवाले से बताइएगा। सोर आज मुझे ये बताता है कि सोर जो लोग हैं जिनका स्टार्ट सोर है, वो आज लेन देन में ज़रा एहतियात बरतें और ट्रैफिक में जाते हुए थोड़ा मोहतात रहें। और जो वकला हज़रात हैं उनके लिए आज का दिन बहुत अच्छा है, जिनका टॉरस है स्टार वकला का। और जो फैमिली वाले लोग हैं, जो फैमिली में हैं, उनके लिए आज का दिन अच्छा है। घर में अच्छा दिन गुजरेगा, अच्छा माहौल रहेगा, कोई मेहमान आएगा इंशाअल्लाह ताला। अल्लाह ताला आप पर अपना रहम करे। मैं आपको बताता हूँ कि आप अल्लाह ताला के खूबसूरत नाम या करीब हो, या रकीब हो, या मुजीब हो, या वासे हो का विर्द करते हुए घर से निकलें। अल्लाह आप पर रहम करे। पीर साहब, जर्मनी बुर्ज जोज़ा के हवाले से बताइएगा। जोज़ा के लिए आज मिला जुला रुझान रहेगा। मतलब खुशी भी मिल सकती है, और खुदा न खास्ता कोई दिन के आखिर में कोई ऐसा मिसहैप हो सकता है जिससे परेशानी हो। और कोशिश करें कि बेजा किसी से आज ना उलझें, और कोई ऐसा सौदा ना करें जो आपको समझ ना आ रहा हो, प्रॉपर्टी का हो या किसी ऐसी ही चीज़ का जो गाड़ी से रिलेटेड हो, उससे कोई ऐसा ना करें। वो आज के दिन बेहतर नहीं है। थोड़ा आज के दिन इंतज़ार कर लें। या कहारो या वहाबो या रज़ाको का विर्द करते हुए घर से निकलें। अल्लाह ताला अपना रहम करम और फजल फरमाएगा। पीर साहब, कैंसर बुर्ज सरतान के हवाले से बताइएगा। सरतान आज बहुत सारी खुशियाँ लेकर आ रहा है। सरतान के जो लोग हैं जिनका बुर्ज सरतान है, उनके लिए आज खुशी का दिन है। आज जो आप प्लानिंग करेंगे रिश्तेदारी से रिलेटेड, कहीं जो गैर शादीशुदा हैं, वो जिनकी को मंगनी है या कोई ऐसे प्लान कर रहे हैं शादी का, आज का दिन उनके लिए बेहतर है। जो प्लान करेंगे उसमें आज कामयाबी होगी। दिन का आखिरी जो टाइम है शाम का, वो बहुत अच्छी खुशखबरी आपके लिए ला सकता है। आपको मैं एडवाइस करूँगा कि आप अल्लाह ताला के खूबसूरत नाम या अल्लाह हो, या रहमान हो, या रहीम हो का विर्द करें। अल्लाह ताला आपके लिए आसानियाँ पैदा करेगा। पीर साहब, लियो बुर्ज असद के हवाले से बताइएगा। असद आज स्टूडेंटों के लिए बहुत अच्छा दिन है। जो स्टूडेंट बैरून मुल्क जाना चाहते हैं या कोई एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए आज का दिन बहुत बेहतर है। और शादीशुदा हज़रात के लिए आज का दिन बहुत अच्छा है। जो घर का माहौल अच्छा रहेगा, और घर में कोई मेहमान आ सकता है। आपको मैं ये एडवाइस करूँगा, जो मेहमान आए उसकी ज़रा खातर शातर करें। कोई आपका वीआईपी मेहमान हो सकता है, वो या कबीर हो या हफीज़ हो, या कबीर हो या हफीज़ हो का विर्द आप करें। अल्लाह ताला आप पर अपना रहम करम फजल फरमाए। पीर साहब, विरगो बुर्ज सुमला के हवाले से बताइएगा। सुमला का मैं निकाल रहा था उस वक्त, मुझे सुमला कहता है कि
آج کا دن آپ کے عزیزوں آج کا دن جو ہے نا وہ آپ کے عزیز و اقارب کے ساتھ گزرے گا، اور کسی ایسے دوست سے ملاقات ہو سکتی ہے جو بہت عرصے کے بعد آپ کی طرف آ رہا ہے، اور آپ کو آج کے دن خوشی ملے گی اور بہتر دن ہے، اچھا آپ کا یہ دن گزرے گا انشاءاللہ۔ اور آپ کو یہ ایڈوائز کرتا ہوں کہ سڑک کراس کرتے ہوئے ذرا تھوڑا سا محتاط رہیں، خدا نہ خواستہ کوئی پرابلم ہو سکتا ہے۔ میں آپ کو ایڈوائز کروں گا کہ یا ودودو یا مجیدو یا باعثوں کا ورد کریں، اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ پیر صاحب لبرا برج میزان کے حوالے سے بتائیے گا۔ میزان ہمیں اپنا گھریلو بجٹ بناتے ہوئے اپنی شریک حیات کے ساتھ مشورہ کر لیں۔ آپ کا بجٹ ہمیشہ جو ہے وہ بیلنس میں نہیں آتا، اور میں آپ کو یہ ایڈوائز کروں گا کہ آپ آج جو آپ کی رقم جمع کی ہوئی ہو اسے بے مقصد بے جا خرچ مت کریں۔ اس طرح اگر آپ پیسے کو آج کے دن ضائع کر دیں گے تو پھر آپ کے پاس دوبارہ رقم اکٹھا ہونا ذرا مشکل ہو جائے گا۔ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ آپ یا حیو یا قیوم برحمتک کا استغیث بڑا خوبصورت ورد ہے، یہ کریں سارا دن، اللہ تعالیٰ آپ پر اپنا رحم کرم اور فضل فرمائے گا۔ پیر صاحب اسکورپیو برج عقرب کے حوالے سے بتائیے گا۔ عقرب یس، آج کا دن آپ ہر لحاظ سے آپ کے لیے سود مند بہتر رہے گا۔ آج جو آپ پلاننگ کریں گے وہ آپ کے لیے بہتر ہوگی، خاص طور پہ جو ڈاکٹر حضرات ہیں یا جو ایگزام دے رہے ہیں جانے کا میڈیسن میں، ان کے لیے آج کا دن بہت بہتر ہے، اور بڑا ہی خوبصورت سٹار آج کے دن میں ہے آپ کے پاس۔ آپ آج جو بھی فیصلہ کریں گے آنے والی زندگی کے لیے وہ آپ کے لیے بہت بہتر ہوگا، اور بڑا ہی خوبصورت آج آغاز ہے دن کا آپ کا، اللہ کرے خوبصورت رہے، آمین۔ میں آپ کو ایڈوائز کروں گا کہ یا مذلو یا سمیعو یا بصیرو کا ورد کریں، اللہ تعالیٰ آپ پر اپنا رحم کرم فضل فرمائے۔ پیر صاحب سیجیٹیریس برج کورس کے حوالے سے بتائیے گا۔ کوس آپ نے اپنے اوپر جو مایوسی کا خول ڈالا ہوا ہے اس مایوسی کے خول سے نکلیں۔ ایسا نہیں ہے جس طرح سے آپ سوچ رہے ہیں، معاملات جس طرح سے آپ سوچ رہے ہیں اس طرح سے نہیں ہے، معاملات آپ کی بہتری کی طرف جا رہے ہیں، اور انشاءاللہ آنے والے دنوں میں آپ کے لیے بہت بہتری ہوگی، اور آج کے دن آپ کوئی کاروباری ڈیل کریں گے اس میں آپ کو کامیابی ہو سکتی ہے، اور کسی کو ادھار نہ دیں۔ اگر کسی سے ادھار لینا ہے تو آج امکان ہے کہ آپ ذرا پیار محبت سے اگر اس سے بات کریں گے تو آپ کے رکے ہوئے رقم آپ کو مل سکتی ہے، چاہے وہ بینک سے ہے یا کسی رشتہ دار یا دوست سے ہے۔ تو میں آپ کو یا مالکو یا قدوسو یا سلامو کا ورد کرتے ہوئے گھر سے نکلیں، اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ پیر صاحب کیپریکون برج جدی کے حوالے سے بتائیے گا۔ جدی یس، آج جو آپ حتمی فیصلہ کریں گے رشتہ داری کے لیے، جو کہیں پر بات چل رہی ہے، وہ آج کا دن آپ کے لیے بہتر ہے، اور دوسرا یہ ہے کہ جو آپ نے سابقہ رشتوں کو چھوڑا ہے، جہاں وہ لوگ جو غیر شادی شدہ ہیں ان کے لیے وہ اس پہ غور کریں کہ وہاں پر آپ سے کہاں پر غلطی ہوئی تھی، وہ بھی آپ سے میرا خیال ہے کہ آپ کے لیے بہت ہی بہتر تھے، لیکن حتمی فیصلہ جو آپ نے کرنا ہے بڑا سوچ سمجھ کے کریں۔ اور دوسرا کاروباری حضرات کے لیے آج میں ایڈوائز کروں گا کہ کاروبار میں ڈیل کرتے ہوئے تھوڑا سا محتاط رہیں، خدا نہ خواستہ جلد بازی سے کیا ہوا فیصلہ نقصان کا باعث ہو سکتا ہے، باقی اللہ تعالیٰ فضل کرنے والا ہے۔ میں آپ کو ایڈوائز کروں گا کہ اللہ تعالیٰ کے خوبصورت نام یا کریمو یا رقیبو یا مجیبو کا ورد کرتے ہوئے گھر سے نکلیں، اللہ تعالیٰ آپ پر اپنا فضل کرے گا۔ پیر صاحب ایکویریس برج دلوں کے حوالے سے بتائیے گا۔ دلو
جو آپ کے مخالفین تھے وہ دوبارہ سے آپ کے لیے کوئی نیا پلان تیار کر رہے ہیں، ذرا محتاط رہیں، کسی کے ساتھ آج کے دن بے جا مت الجھیں، کیونکہ اس طرح بے جا الجھنے سے آپ کو نقصان ہو سکتا ہے اور خدا نہ خواستہ کوئی چوٹ لگ سکتی ہے، ذرا محتاط رہیے گا۔ آپ کو اشارہ یہ دیتے ہیں کہ آپ محتاط رہیں اور یا حفیظو یا عزیزو یا رفیقو کا ورد کریں، اللہ تعالیٰ آسانیاں پیدا کرے گا۔ پیر صاحب پائسس برج ہود کے حوالے سے بتائیے گا۔ ہود ہمارا آج میں آپ کے اس طرف توجہ دلاتا ہوں کہ آپ کا اخلاق بہت اچھا ہے، لیکن بعض دفعہ آپ کا ایسے ہوتا ہے کہ آپ یکدم غصے میں آ جاتے ہیں۔ آج کے دن میں آپ کو ایڈوائز کروں گا کہ غصے میں مت آئیں، کوئی غصے میں فیصلہ نہ کریں، غصے میں کسی سے بات نہ کریں، خدا نہ خواستہ نقصان ہو سکتا ہے۔ اور اس میں یہی ہے کہ آج کے دن آپ اگر کوئی پراپرٹی خریدتے ہیں وہ آپ کے لیے بہتر ہے، کوئی سودا کرتے ہیں پراپرٹی کا یا گاڑی کا، آج کا دن آپ کے لیے بہتر ہے۔ میں آپ کو ایڈوائز کروں گا کہ یا وارثو یا رشیدو یا صبورو کا ورد کرتے ہوئے آج کا دن گزاریں۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو، اللہ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھیں۔ بہت شکریہ پیر صاحب یہ سب بتانے کے لیے۔ جی ناظرین، اسی کے ساتھ اپنی میزبان ملائکہ علیہ السلام کو دیجیے اجازت۔ ہماری کسی بھی بات کو شرک میں مت لیجیے گا۔ خدا حافظ۔